جوہر ٹاؤن میں صدر سنی تحریک لاہور سردار احمد طاہر ڈوگر پر نامعلوم افراد کا مبینہ حملہ۔ سردار احمد طاہر ڈوگر کے چہرے اور گردن پر زخم آئے، جناح اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ پلاٹ کے پیسے دینے جا رہا تھا، چھ نامعلوم افراد نے گاڑی کو روک لیا اور گاڑی پر فائرنگ کرنے کی وجہ سے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ سردار احمد طاہر نے یہ موقف اختیار کیا ہے۔ وقاص احمد ہمارے ساتھ موجود ہے، وقاص بتائے گا اب ان کی حالت کیسی ہے؟ جی، یہ سنی تحریک لاہور کے صدر ہیں طاہر ڈوگر۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنے گھر سے آفس جا رہے تھے کہ مولانا شوکت علی روڈ پر دو موٹر سائیکل سوار جو نوجوان تھے جو کہ ہیلمٹ پہنے ہوئے تھے، انہوں نے ان کو روک کر ان پر شدت کیا ہے، جس سے ان کے چہرے اور گردن پر شدید جو ہے وہ زخم آئے ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ میڈیکل کی طبی امداد کے لیے جناح ہاسپٹل میں موجود ہیں۔ جوہر ٹاؤن پولیس کے حوالے سے کہنا ہے کہ وہ تمام تازہ تحقیقات کر رہے ہیں کہ واقعہ جو ہے وہ سر فرامی ہے روڈ پر جو موٹر سائیکل سوار کے ساتھ کسی قسم کے ٹکراؤ کی یا پھر جی۔ وقاص احمد آپ ہمارے ساتھ موجود ہی رہیے گا۔